अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम टू अनदर व्लॉग। तो कैसे हैं सब लोग? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। अल्लाह करे आप जहाँ भी रहें खुश रहें, हंसते और मुस्कुराते रहें। इसी प्यारी सी दुआ के साथ आज के व्लॉग का स्टार्ट करती हूँ। इधर जी सुबह का टाइम है और मैं छत पर आई हुई हूँ वॉक करने के लिए। बहुत ही ठंडी ठंडी हवा चल रही थी और हवा का मज़ा लेने हम माँ बेटी ऊपर आए हुए थे। अच्छा जी, तो आज के व्लॉग में आपने मिस नहीं करना है, एंड तक देखते हैं। आज के व्लॉग में मैं आप लोगों से 3 चीज़ें शेयर करूँगी। एक तो हम कहीं जाने वाले हैं स्पेशल, तो उसके हवाले से आपको शेयर करूँगी। दूसरी बात ये है कि मैं एक चैनल के हवाले से शेयर करना चाह रही हूँ कि मैं अपना चैनल किसी को देना चाह रही हूँ। तो आप में से कोई भी खुशनसीब हो सकता है जिसके हवाले मैं चैनल करूँगी अपना। काइंडली व्लॉग को फुल वॉच किया करें, लाइक ज़रूर किया करें और अच्छा सा फीडबैक ज़रूर दिया करें। मुझे आपकी सपोर्ट की सख्त ज़रूरत है। तो जी, वीडियो तो आप देखते हैं और स्किप कर के देखते हैं। काइंडली स्किप ना किया करें, पूरी वीडियो देखा करें और जी फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर कर दिया करें। अच्छा जी, सबसे पहले मैं एक पहले टॉपिक पर आ जाती हूँ कि मैं चैनल जो है ना क्यों छोड़ना चाह रही हूँ, क्यों देना चाह रही हूँ मैं किसी को। और मैं ये चैनल किसी ख़ास बंदे को दूँगी जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरतमंद होगा और उसको मैं अपना चैनल देना चाह रही हूँ। इधर जी शाम का टाइम था और मैं कपड़े प्रेस कर रही थी। हम माँ बेटी रेडी हो रहे थे, हम कहीं स्पेशल जगह पे जा रहे हैं। शाम का बहुत ही प्यारा मौसम बना हुआ है, गहरे बादल आए हुए हैं, मैं आपको दिखा रही हूँ। बहुत ही मज़े का मौसम बना हुआ है, हवा ठंडी ठंडी चल रही है और माँ बेटी हम निकल रहे हैं एसएचओ के पास हम जा रहे हैं। क्यों जा रहे हैं ये आगे चल के बताऊँगी। अच्छा जी, तो चैनल मैं क्यों देना चाह रही हूँ, दरअसल बात ये है कि मेरे हैं 2 चैनल। मैं दोनों चैनल को जो है टाइम नहीं दे पा रही। मैं इस चैनल पे ज़्यादा फ़ोकस करना चाहती हूँ और दूसरा जो मेरा चैनल है वो भी मोनेटाइज़ है और माशाल्लाह बहुत अच्छे जो है ना व्यूज़ वो भी ले रहा है। तो मैं अगर इसको टाइम देती हूँ तो उसको टाइम नहीं दे सकती और अगर उसको देती हूँ तो मैं इसको नहीं दे सकती, ठीक है? तो मेरा जो है ना तबीयत भी ख़राब रहती है और मैं चाहती हूँ बस रिलैक्स हो के मैं एक ही चैनल पर काम करूँ। बल्कि ये मेरा तीसरा एक और चैनल भी है एम्ब्रॉयडरी का, वो भी मैं किसी को देना चाह रही हूँ। 2 मेरे चैनल हैं जो मैं किसी को देना चाह रही हूँ और वो चैनल मैं जो है उनको दूँगी जो बहुत ही ज़रूरतमंद है, मेरी बहनें, बहुत ही ज़्यादा जिनको नीड है। अच्छा जी, एक चैनल मेरा मोनेटाइज़ है और दूसरा मेरा अभी मोनेटाइज़ इंशाल्लाह हो जाएगा, एम्ब्रॉयडरी वाला जिसके सब्सक्राइबर तकरीबन 963 हैं और दूसरा जो है वो मेरा मोनेटाइज़ है और डॉलर उसके बन रहे हैं, अच्छे व्यूज़ ले रहे हैं। तो ये दोनों चैनल मैं उन बहनों को दूँगी जो बहुत ही ज़्यादा गरीब हैं और हाँ, जो है बहुत ही ज़्यादा मुश्किल टाइम से गुज़र रही हैं। जो मेरे से रिलेटेड देख लें, ऐसी अगर कोई बहन है तो वो मुझसे रब्ता करे या कोई कोई भी है, बेवा है या कोई ऐसी है जिसको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और वो मेहनत कर रही है, अभी कामयाब नहीं हो रही, तो वो मुझसे रब्ता करेंगी, कमेंट बॉक्स में बताएँगी और फिर मैं सिलेक्ट करूँगी कि मुझे किसको देना चाहिए चैनल। अच्छा जी, यहाँ हम एसएचओ के घर पहुँच चुके थे। हम एसएचओ के घर उनसे मिलने गए थे। आज काफ़ी दिनों, काफ़ी सालों के बाद मैं यहाँ आई थी इनके घर। वहाँ पे घर की वीडियो तो मैं नहीं बना सकी और ये एसएचओ कौन है? एसएचओ जी मेरा भाई है और मेरी सेकंड मदर से है जो कि माशाल्लाह उनकी प्रमोशन हुई है और उनको मैं मुबारकबाद देने गई थी। वैसे तो वो मुझसे पूछते नहीं हैं कि मैं किस हाल में हूँ, कैसी नहीं हूँ। लेकिन मैं उनको हमेशा से अपने सगे बहन-भाई मानती हूँ क्योंकि हमारे वालिद साहब एक ही थे और मेरी अम्मी जो हैं मदर्स जो हैं वो 2 हैं, ठीक है? तो इस हवाले से अब्बू के थ्रू से हम सगे बहन-भाई ही हुए। लेकिन बस उन्होंने कभी नहीं पूछा और जब मुझे जो है ना बहुत ज़्यादा फ़ख्र होता है अपने भाई पे। मैं उस बलबूते पे क्या करती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा फ़ख्र होता है कि मेरा भाई एसएचओ है, मेरा भाई ये है, मेरा भाई वो है, हर किसी के आगे इतराती फिरती हूँ। लेकिन बस उनको है कि परवाह ही नहीं है हमारी। बहनों को कैसे मान होते हैं अपने भाइयों पर। बस मैं काफ़ी टाइम से आती-जाती नहीं थी, बस थोड़ा हमारे घर में इश्यू हुआ था, मेरा बेटा बीमार हुआ था, तो तभी मैंने थोड़ी-सी हेल्प माँगी थी भाई से कि भाई मेरा बेटा बहुत ज़्यादा बीमार है, तो मेरी हेल्प कर दें और जो है ना बाद में मैं आपको लौटा दूँगी।
تو انہوں نے مجھے یہ بولا کہ اپنے سگے بہن بھائیوں کو بولو میں تمہارا کوئی سگا بھائی نہیں ہوں۔ بس اس وجہ سے میں کافی ٹائم ناراض رہی، کیونکہ اولاد سے بڑھ کر کوئی کچھ نہیں ہوتا۔ بس اب جب اس کی پرپوشن ہوئی ہے تو مجھ سے رہا نہیں گیا، اور میں جو ہے نا تیار ہو کے نکل پڑی، مبارکباد دینے چلی گئی۔ اب یہ نیکسٹ ڈے تھا اور میں اپنے گھر پہ تھی، اور یہاں پہ جی میں نے بہت سارے کپڑے دھوئے تھے اور وہی جو ہے میں سمیٹ رہی تھی۔ تیسری بات یہ ہے کہ جی 6 مہینے پہلے میں نے اپنی بیٹی کا چینل بنایا تھا، اس کو بہت زیادہ شوق تھا اور اب بھی ہے، تو کہ ماما میرا چینل بنائیں، بٹ میں نے 3 ویڈیوز کی اپلوڈ کی تھی اور میرا موبائل خراب ہو چکا تھا، تو دوبارہ میں نہیں آگے سٹارٹ کر پائی اس کا چینل۔ تو جی اس لیے ابھی جو ہے نا میں نے شیئر کی ہے پوسٹ میں اپنی بیٹی کی ویڈیو، تو آپ ضرور جا کے دیکھیے گا اور سپورٹ کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور اچھا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، مجھے بتائیے گا کہ اسے آگے جو ہے کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ وہ مجھے دیکھتی ہے نا میں ولاگنگ کر رہی ہوتی ہوں، تو اس کو بھی شوق ہے کہ ماما میں نے بھی ولاگنگ کرنی ہے، میں نے بھی جو ہے نا ویڈیوز بنانی ہے اپنی، اور آپ میری اپلوڈ کر دیا کریں، تو اس وجہ سے میں نے جو ہے نا ادھر شیئر کی ہے آپ لوگوں کے پاس۔ آپ ضرور دیکھیے گا اور فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اس کے لیے۔ کمیونٹی پوسٹ پہ میں نے پوسٹ لگا دی ہے اپنی بیٹی کے چینل کی۔ اچھا جی، جس کو میں چینل دوں گی میں فری میں چینل دوں گی۔ یہ جو 2 میرے چینل ہیں، ایک امبرائڈری کا ہے اور ایک جو ہے ولاگنگ کا ہے، تو یہ 2 چینل ہیں جو میں دوں گی اور میں فری میں دوں گی۔ پہلے تو میں نے سوچا تھا کہ اتنی ان پہ محنت ہوتی ہے، آپ لوگوں کو بھی پتہ ہوگا جو یوٹیوبر ابھی تک کامیاب نہیں ہو رہے، ان کو پتہ ہوگا کہ کتنی زیادہ محنت ہوتی ہے کامیابی تک لے کر جانا چینل کو، تو میری کافی ٹائم کی ان پہ محنت ہے، اور پہلے تو میں نے سوچا تھا کہ میں سیل آؤٹ کروں گی، لیکن اس کا جو ہے نا مجھے ریٹ صحیح نہیں مل رہا، تو پھر میرے ذہن میں آیا کہ کیوں نہ میں اسے کچھ ایسے لوگوں کو دے دوں، ایسی بہنوں کو دوں جو ہے مطلب کہ پریشان ہیں، حالات کے مارے تنگ ہیں اور اپنے بچوں کے لیے کچھ کرنا چاہتی ہیں، تو میں ان کو فری میں دے دوں، اس سے کیا ہوگا صدقہ جاریہ ہو جائے گا میرے لیے۔ اور ایک بات میں اور کہوں گی، ایک میری شرط ہے یہ چینل دینے کے لیے، وہ یہ کہ جب میں نے چینل بنائے تھے تو میں نے ایک منت مانگی تھی اللہ تعالیٰ سے کہ یا اللہ میرے چینل گرو ہو جائیں تو میں جو ہے نا اپنی کمائی کا 5واں حصہ جو ہے نا غریبوں میں بانٹا کروں گی، غریبوں کو دیا کروں گی۔ تو جی یہ تو میری منت ہے جو کہ آپ لوگوں نے پھر پوری کرنی ہے۔ میری شرط یہی ہے کہ میں اس شرط پہ دوں گی کہ جو بھی اس چینل کو چلائے گا اور جو بھی ان کے پاس انکم آئے گی وہ اس کا 5واں حصہ جو ہے نا غریبوں میں بانٹا کریں گی، ٹھیک ہے؟ یہ اللہ کی طرف سے ہے، اور اگر آپ جتنا بھی آگے دیں گی تو اس کا یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بڑھا چڑھا کر دیتا ہے۔ بس یہ دنیا تو فانی ہے، ایک نہ ایک دن ہم نے چھوڑ کر اس کو چلے جانا ہے، یہ دھن، یہ دولت، یہ دنیا داری، یہ سب ادھر رہ جائے گا، باقی ہم خالی ہاتھ ہی آگے چلے جائیں گے، اور ہمارے ہاتھ میں وہی ہوں گے ہمارے اعمال جو کہ ہم نے کیے ہوں گے دنیا میں رہتے ہوئے۔ تو میں بس اس لیے دینا چاہ رہی ہوں صدقہ جاریہ سمجھ کر کہ آخرت بھی ہماری سنور جائے، ہماری دنیا بھی سنور جائے، ہماری آخرت بھی سنور جائے، دنیا سنورے نہ سنورے آخرت ضرور سنور جانی چاہیے ہماری۔ بس آئے دن جو اموات دیکھتے ہیں تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ نوجوان جا رہے ہیں، پتہ بھی نہیں لگ رہا، زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں، ہمیں پتہ بھی نہیں ہے کہ کب موت آ جائے اور کب ہم اس دنیا کو چھوڑ کر چلے جائیں۔ 3 4 دن پہلے ہی ایک ایکسیڈنٹ ہوا ہمارے شہر میں، ریسکیو اہلکار 4 نوجوان تھے، بوڑھے بھی نہیں تھے، نوجوان تھے، بس وہ آ رہے تھے مطلب میٹنگ سے، تو آگے سے بس میں مطلب کہ ان کا ٹکراؤ ہو گیا اور وہ فوراً ہی اسی ٹائم ہی جہاں بیک ہو گئے۔ دیکھو موت تو یہ ہے کہ ہمیں پتہ بھی نہیں لگے گا اور موت آ جائے گی، ہم نے سوچا بھی نہیں ہوگا کہ کب موت آئے گی، ہم کیا کیا سوچ لیتے ہیں کہ بس ہمیں اس دنیا میں جینا ہے، ہم یہ کر لیں، ہم وہ کر لیں، ہر کوئی جو ہے نا دنیا کے پیچھے پڑا ہوا ہے، ہمیں اپنی آخرت کا کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہ کب جو ہے نا موت آ جائے گی۔ بس اللہ ہمیں ایمان کی موت عطا فرمائے، ہمارے جو ہے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما کر ہمیں اس دنیا سے اللہ پاک اٹھائے، تو ورنہ ہمارے ایسے کوئی کام نہیں ہے کہ ہماری جو ہے نا آخرت سنور جائے۔ بس اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے رہنا چاہیے، استغفار کرتے رہنا چاہیے، اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہنا چاہیے کہ نہ جانے کب موت آ جائے اور ہم چلے جائیں اس دنیا سے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان کی موت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔
اچھا جی، آج تو تھا یہ میرا ولاگ، اور آپ کو کیسا لگا؟ آپ لوگوں نے فیڈ بیک اچھا سا ضرور دیا کریں، اپنی بہن کی حوصلہ افزائی ضرور کیا کریں، اور فرینڈس فیملی میں ضرور شیئر کیا کریں، اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں۔ تو جی ملتے ہیں کسی نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنی بہن کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔